आप और मैं हम सब मिल के रोते हैं, और देखो जी पेट्रोल बढ़ गया, देखो जी वो सिगरेट्स का ये हो गया, तेल का ये हो गया, सब्जियों का ये हो गया। ये सब कुछ होता है पूरी दुनिया के अंदर। बरतानिया के अंदर £1.99 का दूध बिकता था लीटर का, £1.5 का हो गया। मुझे तो वहां चीखें नहीं नजर। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया के एक लेटेस्ट डिबेट, जिसमें कैसे डिस्कशन किया जा रहा है कि पाकिस्तान में अब जो IMF की डील होनी है उसको कहीं न कहीं शहबाज शरीफ को डील करेगा। तो डील करते करते कहीं न कहीं पाकिस्तान की जो महंगाई है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि अब अभी हाल ही में पाकिस्तान को सर्वाइव करने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरत है वो पैसे की, और वो पैसा इनको सिर्फ और सिर्फ IMF ही दे सकता है। तो IMF अगर पैसा देगा तो अपनी शर्तों के हिसाब से पाकिस्तान पे ऐसे ऐसे रूल ठोकेगा जिससे कि पाकिस्तान में महंगाई बढ़े ही बढ़ेगी। और अगर महंगाई बढ़ी तो पाकिस्तानी अवाम का जो तिल तिल के मरना और जो महंगाई से चीखें निकलते हैं वो निकल के सामने आ जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम के पास धेला नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है कमाई के, और पाकिस्तान की इकोनॉमी लगभग तबाही के कगार पे खड़ी है। तो कहीं ना कहीं IMF की ये डील पाकिस्तान को किस गड्ढे पे ले जाएगी और हर चीज़ के रेट पाकिस्तान में बढ़ने वाले हैं। तो इसी प्रकार की चर्चा इस डिबेट में की गई है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों है और हम ये देख सकते हैं कि किस तरह अवाम पिस रहे हैं। ना सिर्फ ये बल्कि दुनिया का कोई भी अगर और मुल्क होता और वहाँ पर इस तरह की सूरत हाल दरपेश होती तो वहाँ की क़यादत सर जोड़ कर बैठ जाती कि किस तरह मुल्क को इस भंवर से निकाला जाए। लेकिन हम पाकिस्तान में ये देखते हैं कि इमरान खान की ज़िद और हुकूमत के फ़ैसले करने में ताख़ीर की वजह से मईशत जो है वो काफ़ी अबतर सूरत हाल से दो चार है। मैं चाहूँगी पीजे सर आप ये बता दें कि अब तो IMF के साथ डील करने और मामलात को बेहतर करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को खुद उन मीटिंग्स में बैठना पड़ रहा है ताकि उनको ये यकीन दिलाया जा सके कि वी आर वेरी मच सीरियस अबाउट इट। देखिए, सबसे पहले आई डोंट थिंक द प्राइम मिनिस्टर शुड बी सिटिंग। आपके पास एक क्वालिफाइड फाइनेंस मिनिस्टर है, तो जिस तरह वो डील करेंगे, इकोनॉमिक अफेयर्स की टीम भी होती है, फाइनेंस मिनिस्ट्री की भी होती है, जाके वो नेगोशिएट करते हैं और वो अपने इंटरेस्ट, ये जो IMF होता है ये अपना इंटरेस्ट देखता है कि ये कितना निकालेगा, कैसे आपको स्क्वीज करेगा। हमने देखना है कि हम कैसे इसको रीपे करेंगे। बात तो रीपेमेंट की है। क्वेश्चन यहाँ है कि इसको जो हम मुलव्वस कर लेते हैं सियासत के अंदर, ये गलत बात है, क्योंकि ये जो इकोनॉमिक अफेयर्स, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो भी होती है, ये आपका इंजन रूम है हर पॉलिटिकल पार्टी का, पर्टिकुलरली गवर्नमेंट का होता है, क्योंकि गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये इसको आगे लेके चलता है। हम कहते हैं कि भाई ये कुछ हो गया, इसने कर दिया, इस तरह नहीं कभी भी होता। ये आपने जो आपके जो पैरामीटर्स होते हैं, फाइनेंशियल पैरामीटर्स, आप उसी के दायरे में चलते हैं। आपका एक फोरकास्ट होती है कि फसल कितनी आएगी, एक्सपोर्ट कितना होगा, इंपोर्ट कितना होगा। आप ये सब मद्देनजर देख के फिर आप और मैं हम सब मिल के रोते हैं, और देखो जी पेट्रोल बढ़ गया, देखो जी वो सिगरेट्स का ये हो गया, तेल का ये हो गया, सब्जियों का ये हो गया। ये सब कुछ होता है पूरी दुनिया के अंदर। बरतानिया के अंदर £1.99 का दूध बिकता था लीटर का, £1.5 का हो गया। मुझे तो वहाँ चीखें नहीं नजर आई। क्यों? क्योंकि हम यहाँ बैठ के ना ऐसी एक पिक्चर पेश कर देते हैं कि पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो गया। मुझे अमेरिका से खबरें आती हैं, आज बल्कि सुबह एक फ़ोन कॉल आया, ओह व्हाट इज़ हैपनिंग इन पाकिस्तान। मैंने कहा यार पाकिस्तान इज़ ओके, देयर इज़ नथिंग रॉन्ग इन इट। ये हाइप हो जाती है मीडिया के अंदर, इसको हमने कटेल करना है सबसे पहले। इसको कटेल करो। हम नेगेटिविटी पे जा रहे हैं, कोई पॉजिटिविटी हम दिखाते नहीं है इस मुल्क के अंदर। गलतियां हैं, शॉर्टकमिंग्स हैं, प्रॉब्लम्स हैं, बट वी स्टिल हैव टू बी रेजिलिएंट। हाउ कैन वी बी रेजिलिएंट? बाय बीइंग पॉजिटिव। जब आप और मैं मीडिया पे बैठ के एक नेगेटिव पिक्चर करेंगे, वो जो मुझे देख रहा है ना बरतानिया में या अमेरिका में, वो कहेगा देखो ये क्या बात कर रहा है, मैं क्यों पाकिस्तान जाऊं, मैं क्यों अपना पैसा लगाऊं। ओवरसीज पाकिस्तानी है, दे डोंट वांट टू कम टू पाकिस्तान बिकॉज वी पोर्ट्रे अ बैड पिक्चर। द पिक्चर हैज टू बी पॉजिटिव एंड द ओनली वे टू डू इज फैक्ट्स पे बात करें। ठीक है, हमारा ये गलती है, हमारा वो गलती है। डॉलर देखो ना, अब ओपन मार्केट में किया स्टेट बैंक ने, बड़ी अच्छी बात होगी है। क्यों भाई, अपने आप एक्सपर्ट है इसके। सर मैं 15 रुपए कम हुआ है कि नहीं, मुझे आप बताओ। पहले मैं नवीद साहब आपसे पूछना चाहती हूँ, आई
must not say but I disagree with PJ sir, لیکن آپ خود بھی تو دیکھیں ڈالر 255 پہ پہنچ گیا ہے اور ہمیں ریئل پکچر دکھانی ہے, ہم حقائق بتا رہے ہیں اور ان حقائق کے تحت آپ یہ دیکھیں کہ اسحاق ڈار نے جو بھی باتیں کی جب وہ اپنی پوزیشن پر آئے تو فیصلے کرنے میں آئی ایم ایف کے ساتھ تاخیر ہوئی, وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہتے تھے, لیکن اگر ان کا موازنہ آپ اسد عمر کے ساتھ کریں کہ جب وہ اسی سیٹ پر فائز تھے تو دونوں نے ایک ہی کام کیا, ملک کی معیشت تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے. اس میں تھوڑا سا فرق ہے, ہو تو ویسے وہی کچھ گیا جو اسد عمر صاحب نے کیا تھا, لیکن فرق اس میں یہ ہے کہ اسد عمر صاحب ان معاملات سے آشنا نہیں تھے. جب ان کو ذمہ داری دی گئی تو بہت بڑے بڑے دعوے کر دیے گئے. سر وہ سپیچ ہم نے بھی سنی, سب نے سنی, آن ریکارڈ ہے. اسحاق ڈار کا مسئلہ یہ رہا کہ اسحاق ڈار نے اس سے پہلے آئی ایم ایف کے پورے پروگرام کامیابی سے امپلیمنٹ کیے ہوئے تھے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار چونکہ لاہور چیمبر سے نکل کر اور پھر ظاہر ہے وزیر خزانہ تک گئے, اب وہ جو جگاڑ سسٹم ہے وہ بھی چلتا ہے. جب آپ کی معیشت چل رہی ہو نا تو اس میں کچھ اس طرح کے طریقہ کار ہوتے ہیں جس میں آپ ڈالر کی قیمت کو مینوپولیٹ بھی کر لیتے ہیں. یہ معاملہ بھی تھا. اب اسحاق ڈار صاحب جب پاکستان واپس آئے تو وہ یہ سوچ کر آئے, بہت دیر باہر رہے, وہ یہ سوچ کر آئے کہ پہلا جو دور تھا, پہلے جو معاملات تھے انہی کے تحت میں کچھ سٹیپس لوں گا, اور مفتاح صاحب شاید درست سمت میں نہیں جا رہے. جب پاکستان واپس آ کے دیکھیں, آپ ان کے تازہ انٹرویو دیکھیں واپسی کے بعد جو ہوئے, وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ 200 تو مارکیٹ میں اس کی اصل قیمت میں لے آؤں گا. اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ساری چیزیں اب بدل چکی ہیں, منظر بدل گیا ہے, دوستوں کے رویے بدل چکے ہیں, سی پیک کا سب سے بڑا انفراسٹرکچر بن گیا, جب اس سے پیسے کمانے کی باری آئی سارا کام رک گیا. اس سے بھی ایک منفی میسج گیا, آئی ایم ایف کا معاہدہ بھی ٹوٹ چکا تھا. پھر اسحاق ڈار نے جب لوکلی دیکھا کہ گورنمنٹ کی جو فنکشنریز ہیں ان کے ذریعے جو چیزیں معیشت کنٹرول کرنے کے لیے کی جاتی ہیں وہ بھی ڈس فنکشن ہو چکی ہیں, تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سارا معاملہ الٹ پلٹ ہو گیا. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسحاق ڈار اس میں قصوروار ہیں, ان کا تجربہ دھرے کا دھرا رہ گیا کیونکہ یہاں ماحول بدل چکا تھا. اب آپ آئی ایم ایف کی شرط کے مطابق جا رہے ہیں, یہ آپ کا اپنا فیصلہ نہیں ہے, میں پھر دوہرا رہا ہوں. آپ نے کہا کہ اب ہم ڈالر کو لے جائیں گے جو اس کی ریئل ویلیو ہے اس پر ہم کنٹرول نہیں کریں گے. اچھا فیصلہ ہے, اس سے ہمارے قرضے تو بڑھ گئے لیکن اب کم از کم ایل سیز کھل جائیں گی. جب ایل سیز کھل جائیں گی, معیشت میں ایک چیز بنیادی ہے, اس کو آپ آج نوٹ کر لیں. معیشت میں بنیادی چیز یہ ہے سرکولیشن آف منی, کاروبار کا پہیہ چلتا رہنا چاہیے. اب مہنگائی آئے گی, ٹیرف بڑھے گا, کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گا, مسائل آئیں گے, لیکن اگر کاروبار کا پہیہ چلتا رہے گا, جب ایل سی ہی بند ہو گئی تو کاروبار ہی بند ہو گیا نا جی. تو اس کے نتیجے کے اندر ایک معاشی تحریک پیدا ہوگی. سفر کٹھن اور لمبا ضرور ہے لیکن یہ فیصلہ بہرحال درست ہے. بے شک ہمیں آئی ایم ایف نہیں کرایا, فیصلہ درست ہے. یعنی نوید صاحب آپ کہہ رہے ہیں مشکل فیصلے بہترین معیشت کی جانب لے کر جائیں گے. میں جاوید صاحب میں یہ بات نہیں کہہ رہی ہوں, یہ بات آن ریکارڈ ہے. چیئرمین ایف پی آر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی معاشی صورتحال بہت نازک ہے, اور اگر میں مفتاح اسماعیل کی ہی بات کروں تو وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار نے پاکستان کو آئی ایم ایف کے بغیر چلانے کی کوشش کی جس کی وجہ سے ملک کی معیشت کا یہ حال ہوا ہے. پہلی بات تو یہ ہے چوہدری صاحب نے اسحاق ڈار کی جتنی تعریف کرنی تھی تو یہ میں بتاتا چلوں, وہ ادھر لندن میں بیٹھ کے پورا آفس آپریٹ کر رہے تھے, اور جب پاکستان لینڈ کیا تو وہ پرائم منسٹر کے جہاز میں آئے اور ایز اے ڈپٹی پرائم منسٹر آئے فل پاور اور اتھارٹی کے ساتھ. دوسری چیز اب آ جائیں اکانومی کے اوپر. مفتاح نے بڑی مشکل سے 2.5 مہینے بعد اس حکومت کو منا کر آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کی. اس 2.5 مہینے میں بھی 300-400 ارب کا نقصان کیا ڈیلے فیصلوں کی وجہ سے. پہلا تو مجرم ہمیں اس کو تلاش کرنا ہے جس نے اس ملک کو 350 ارب کا چونا لگایا اپنی غلط اور اپنی سوچ اور ڈیلے پالیسی کی وجہ سے. انہوں نے ٹریک پہ چڑھا کر آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کر لی, جو مہنگائی ہونی تھی وہ ایک دفعہ ہو گئی. اگر ہم اس سسٹم کو چلاتے رہتے جو ہم نے ڈیل کی تھی تو یقین کریں ڈالر جو آج 255 کی آپ بات کر رہی ہیں اس نے 270 تک جانا ہے. یہ ڈالر کبھی بھی 230 اور 35 سے اوپر نہ جاتا اگر ہم اس پالیسی. چوہدری صاحب ایک سیکنڈ, میں نے کہا 270 میں چلا گیا ہے. ہاں نہیں وہ اوپن مارکیٹ ہے, اوپن مارکیٹ میں کوئی اوپن میں تو چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ڈار صاحب آئے, آ کے پہلے تو انہوں نے مفتاح کو جو کہنا تھا کہہ دیا, جاہل نالائق جو بھی تھا, ان کی پالیسی کو پھر ہولڈ کر کے بیٹھ گئے. میرا دوسرا مجرم مجھے اس پی ڈی ایم کی حکومت سے چاہیے, اس قوم کو جس نے دوبارہ اس قوم کا 300 ارب ڈبویا, انڈسٹری بند کی, ایل سیز بند کی, صرف ایک بندے کی سوچ کی وجہ سے, جس کی پی جے میر کہتے ہیں مدبرانہ سوچ.
کہ 2.5 مہینے اس ملک کی اکانومی کو جیم کر کے اس بندے نے جو بے روزگاری کا طوفان اس ملک میں لے کے آیا، غریبوں کے چولہے بند کیے، ایل سیز بند کی، انڈسٹری بند ہوئی، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ کا آج انٹرسٹ ریٹ 120% پہ لینڈنگ ریٹ چلا گیا، 20-22% پہ، اور پیسے مل نہیں رہے، اور $255 کر دیا، لیکن ڈالر مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہے۔ آپ کیسے جسٹیفائیڈ کریں گے اپنی حکومت کا؟ کیسے آپ اس قوم کو، عمران خان کو تو آپ طاقت کے زور پہ باندھ دیں گے، باندھ دیا، ہم سارے اس کو جو گالی گلوچ کرنا کر دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس غریب عوام کو، 24 کروڑ عوام کو آپ کیسے جسٹیفائیڈ کریں گے، کیسے مطمئن کریں گے، جو اپنے گھر کا خود فائنانس منسٹر ہے، جس نے 25-30-50 ہزار میں اپنا گھر چلانا ہے؟ سوچیں کہ آج 31% آپ کی انفلیشن ہے، آج کے بعد یہ انفلیشن 50-55% پہ ہونی ہے، اور اس کا مجرم صرف ایک ہے، اسحاق ڈار، جس نے اور پرائم منسٹر۔ کیوں کہ آپ نے 3 مہینے یہ فیصلہ کیوں ہولڈ کیا جب آپ نے آئی ایم ایف کی کنڈیشن ماننی ہی تھی، آئی ایم ایف کے سہارے چلنا ہی تھا؟ دنیا آپ کو بار بار کہہ رہی تھی کہ آپ پہلے آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کریں، پھر ہم آپ سے بات کریں۔ دوسری وہ بات کہتے تھے اپنے گھر کو درست کریں، پھر ہمارے سے بات کریں۔ آئی ایم ایف کیا بات کریں کہ بجلی چوری کو ختم کرو، گیس چوری کو ختم کرو، اور وہ کیا غلط بات؟ اور جو چودھری صاحب کل بتا رہے تھے نیشنل انسٹیٹیوشن میں ہم پیسہ ضائع کریں، ان کو روکو۔ کیا غلط کہہ رہے ہیں آپ؟ ٹھیک کہہ رہے ہیں، صرف حل ایک ہے، بہت کیے گئے، ریفارمز کریں، پلیز ریفارمز کریں، اسی میں